इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाजी के सीजन 3 की एपिसोड नंबर 4 के बारे में। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग एपिसोड है, बहुत ही कमाल का। आज से आप दोस्तों को समझ आना भी शुरू हो जाएगा कौन कौन से नए कैरेक्टर हैं और क्या क्या काम कर रहे हैं और इस स्टोरी का थीम क्या है और अभी क्या चल रहा है। उम्मीद करते हैं आप दोस्तों को आज के एपिसोड जरूर पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में हांदी बाजार में रात के वक्त पहरेदार बड़े उरूज पर होते हैं। सुल्तान के जासूस को उसी तरह बंद होता है और सब सिपाही अपने अपने पहरे पर तैनात किए होते हैं के साथ ही अर्तुगरुल समेत सब सिपाही अपनी कार्रवाई शुरू कर देते हैं। एक एक को चुनकर मारते हैं और एक पहुंच जाता है सुल्तान के जासूस को खोलने के लिए, मगर बदकिस्मती से चारों तरफ से सलेबी सिपाही पहुंच जाते हैं और उसको घेरे में ले लेते हैं। के साथ ही अर्तुगरुल और तुर्गत घोड़ों पर पहुंच जाते हैं। उस्ताद सैमन भी छुप कर ये सब कुछ देख रहा होता है। अर्तुगरुल भी मैदान में आ जाता है और इनका जबरदस्त मुकाबला शुरू हो जाता है। काफी वक्त तक इनकी ये लड़ाई जारी रहती है। सबने अपने अपने चेहरे छुपाए होते हैं और सलेबियों को बेदरेग कत्ल करते जाते हैं। के साथ ही मारिया एक तीर मारती है जो सीधा सुल्तान के जासूस के सीने में लगता है और दूसरा तीर अर्तुगरुल के सीने में लगता है, जिससे अर्तुगरुल के सिपाहियों का जोर टूट जाता है। सब उनकी गिरफ्त में आ जाते हैं। अर्तुगरुल के गले पर सिपाही तलवार रख देते हैं। के साथ ही अर्तुगरुल बेड़ियों वाली आवाज निकालते हैं तो सब फिर एक बार उन पर टूट पड़ते हैं। बहुत ही जबरदस्त मुकाबला होता है। अर्तुगरुल जख्मी भी होता है मगर फिर भी उनको नहीं पहुंचता। तुर्गत आज कुल्हाड़े के बजाय नेज़े से लगा होता है। आखिरकार देखते ही देखते ये सब सलेबियों को खत्म कर देते हैं। फिलिप और उस्ताद सैमन ये सब देखकर चुप जाते हैं। बगोड़े डरपोक कहेंगे। अर्तुगरुल उस जासूस को खोलता है और उठाकर वहां से निकल पड़ता है और इधर सैमन अपनी इबादतगाह में चला जाता है और कहता है, मारिया मेरी बहन, सुल्तान का जासूस भाग गया, वो अकेला नहीं है। हमने ये भी नहीं देखा कि हमारे इर्द गिर्द गद्दारों का अंबार है। तो मारिया कहती है, क्या आपने उनके चेहरे को देखा? मैं तो नहीं देखते। तो सैमन कहते हैं, हमने भी उनके चेहरे नहीं देखे मगर उनकी मुहारतें देखी हैं, हमारे लिए ये भी बहुत है। लेकिन जासूस भाग गया। तो मारिया कहती है, फिक्र ना करें भाई, मैंने उसे तीर मारा है, उस तीर से जख्मी होकर बचना नामुमकिन है। तो सैमन को यह सुनकर कुछ जान में जान आ जाती है और इधर सुबह के वक्त अर्तुगरुल अपने सिपाहियों के हमरा एक जगह पर रुकता है और सबसे पहले सब अपना लिबास वगैरह तब्दील करते हैं। तो तुर्गत कहता है, भाई आप ठीक हैं, आपको तीर लगा है? मगर अर्तुगरुल कहता है, जी मैं ठीक हूं मेरे भाई। और सुल्तान के उस जासूस को उतारते हैं। फिर अर्तुगरुल अपनी खंजर लेकर उस जासूस के बालों को काटना शुरू कर देता है। जब सारे बाल काटते हैं तो नीचे एक नाम लिखा होता है। तो अर्तुगरुल ये नाम देख कर कहते हैं, ये हमारे दुश्मन का नाम है, बपतिस्मा मसीह यहया है। ये असल में सैमन का दूसरा नाम है जिसने असल में अपनी शनाख्त छुपाई हुई है और ये अभी तक सीरियल में कोई नहीं जानता। और दूसरी तरफ चौधार कबीले में सिपाही तोख्तामश की लाश को बाहर ले आते हैं और उसे एक सुतून के साथ बांध देते हैं। फिर सरदार और लाकर कहता है, ये एक जासूस था जिसने हमारे कबीले के साथ गद्दारी की और ये सजा का मुस्तहिक था, इसको मिल गई है, ताकि आइंदा कोई ऐसी शर्मनाक हरकत की सोच भी न सके। सबकी इबरत के लिए इस लाश को यहीं लटका दो। और उसकी लाश को वहीं पर सिपाही लटका देते हैं और अंदर असलान खातून पानी लेकर जाती है सरदार जंदार के हाथ धुलवाने के लिए, यानी अपने बाबा। मगर सरदार जंदार तोख्तामश की गद्दारी से काफी उदास होता है और कहते हैं, ओ मेरे भाई, हमने साथ में कसमें खाई थी, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? तो असलहान कहती है, बाबा हमें पता करना होगा कि इसके पीछे क्या वजह है, उसने ऐसा क्यों किया, किसके कहने पर किया? तो सरदार जंदार कहता है, मैं अपनी जान लगा दूंगा इस राज को जानने के लिए, इसे ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा। और इधर औरल अपनी बीवी को कहता है, ओख्तामश की मौत पर बाबा बहुत ज्यादा गुस्से में है। अब बाबा को पता चलेगा कि फर्मा बरदारी कैसे की जाती है। वो अपने और मेरे अलावा किसी पर भरोसा नहीं करेंगे। आज मैं अपनी कालीने लेकर उन काफर वीनस के साथ ऐसा खेल खेलूंगा, वो कुछ कहे बगैर मेरी हथेली पर सोने के थैले छोड़ जाएंगे और शाम को सोना बाबा के हाथों में गिनवाऊंगा। बाबा फिर तोख्तामश का दुख भूल जाएंगे, तुम भी मेरे साथ बाजार जाओगी। और इधर असलहान कहती है, बाबा मैंने आपकी इजाजत के बगैर अलियार भाई को कबीले आने का कहा है, मुझे उनकी बहुत याद आ रही थी। तो सरदार जंदार कहते हैं, तुम बिल्कुल अपनी मां की तरह हो, अब तुम भी खेल खेल रही हो। तो असलहान कहती है, बाबा अलियार भाई की आप कबीले को जरूरत है। के साथ ही चोलपान और औरल पहुंच जाते हैं और कहते हैं, बाबा कालीने तैयार है। तो सरदार जंदार कहते हैं, असलहान भी तुम्हारे साथ जाएगी। औरल को ये बात बड़ी बुरी लगती है, बड़ी बातें करता है कायल करने के लिए, मगर सरदार जंदार कहते हैं, ये आप दोनों के साथ जाएगी, बस इनफ। तो चौलपान खातून कहती है, सरदार जंदार ठीक कह रहे हैं,
اور ادھر کائی قبیلے میں سردار کافی جذباتی ہوتے ہیں، سب اپنے اپنے دکھ درد بیان کرتے ہیں۔ تو عرب بھائی کہتے ہیں ہمارے بزرگوں، آپ نے جو کہا بالکل صحیح ہے، مگر میری بات بھی سنیں۔ میں جانتا ہوں کہ آپ سب کے دلوں میں قبیلے کے لیے برائی ہے، آپ اپنے بچوں اور گھروں کے بارے میں فکر مند ہیں، لیکن اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ خیر اور بھی کافی باتیں کرتے ہیں عرب بھائی، اور آخرکار سب کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور ادھر حلیمہ کچھ قالینیں تیار کر رہی ہوتی ہے۔ قائمہ خاتون آ کر پوچھتی ہے بیٹی کیا صورتحال ہے؟ تو حلیمہ کہتی ہے یہ سامان بازار لے کر جانے کے قابل نہیں ہے۔ تو قائمہ خاتون کہتی ہے اس کا مطلب ہے ہماری حالت بری ہے، ارطغرل کو قبیلے واپس آنا ہوگا۔ کافی پریشان ہوتی ہیں دونوں کہ ساتھ ہی عرب بھائی کچھ سرداروں کے ہمراہ پہنچ جاتے ہیں، اور سرداروں نے بھی کچھ قالینیں اٹھائی ہوتی ہیں، اور ساتھ ہی ارطغرل بھی ادھر پہنچ جاتا ہے۔ دھندار ارطغرل سے شکار کے بارے میں پوچھتا ہے تو ارطغرل کہتا ہے دھندار میرے بھائی شکار بہت فائدہ مند ہوا۔ اور پھر ارطغرل حلیمہ سے پوچھتا ہے امید ہے کہ سب ٹھیک ہوگا؟ تو حلیمہ کہتی ہے جی ٹھیک ہے، لیکن ہم زیادہ قالینیں اکٹھی نہ کر سکے۔ تو ارطغرل کہتے ہیں حلیمہ اپنے دل کو چھوٹا نہ کرو، میں اپنے قبیلے کے لوگوں کو اچھی طرح جانتا ہوں، ان کے پاس جو کچھ بھی ہوگا وہ لائیں گے۔ اور پھر ساتھ ہی قبیلے کے سب بوڑھے بچے خواتین جتنی بھی قالینیں ہوتی ہیں وہ سب لے آتے ہیں، اور ایک سردار آ کر کہتا ہے ارطغرل صاحب اب یہ آپ اور ہمارے لیے آخری موقع ہے، اگر آپ اس بار کامیاب نہ ہوئے تو سن لیں آپ ہمیں اس سرزمین پر مزید نہیں روک سکتے۔ تو ارطغرل کہتے ہیں صفدر ساری قالینیں اکٹھی کرو، اور ترگت اور بامسی کو کہتے ہیں تم میرے ساتھ جاؤ گے، ہمیں ملاقات کرنی ہے، اور سب کا شکریہ ادا کر کے اندر چلے جاتے ہیں۔ اور ادھر ہانلی بازار میں سیمن کہتا ہے کل رات ٹیمپلر سورماؤں کو شرمندگی اٹھانی پڑی ہے، جس دشمن کو ہم نے جال میں پھنسانے کی کوشش کی اس نے سارا کھیل ہی بگاڑ دیا۔ پہلے ہمیں یہ پتہ لگانا ہوگا کہ ہمارا دشمن ہے کون، پہلی دفعہ ہمیں کوئی ٹکر کا ملا ہے۔ اور ادھر ارطغرل بھی اپنے سرداروں کے ساتھ مشورہ کرتا ہے، سب دشمن کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو ترگت کہتا ہے بھائی اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے نویان کا مقابلہ کیا ہے، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے انشاءاللہ۔ تو ارطغرل کہتے ہیں ترگت ہم نویان کو جانتے تھے، حالانکہ وہ ایک دشمن تھا مگر بہادر شخص تھا، لیکن یہ صاف طور پر ٹیڑے میڑے ہے۔ اور ادھر فلپ کہتا ہے ہم کیسے جانیں گے وہ کون تھا؟ تو سیمن کہتے ہیں اگر وہ ایک بار آیا تو دوبارہ بھی آئے گا، وہ بھی حیران ہوگا کہ ہم کون ہیں، ہمیں ہر ایک پر نظر رکھنی ہوگی، بازار میں کوئی بھی کسی قسم کی مشکوک سرگرمی کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ تاجر کہتے ہیں مسلمانوں کو میرے لیے چھوڑ دو، اور فلپ کہتا ہے دوسری اقوام کو میں دیکھ لوں گا۔ تو سیمن کہتے ہیں خاص طور پر ہم نے ترستان کو دانے کے طور پر استعمال کریں گے، یقیناً وہ اس کو لینے آئیں گے۔ اور ادھر ترگت کہتا ہے ہمیں صرف ایک نام کا پتہ ہے، بپتسمہ یخشا۔ تو ارطغرل کہتے ہیں ہمیں غلام فروش کو پکڑ کر شروعات کرنی ہوگی، وہ ہمیں مسیحا یخشا تک لے کر جائے گا، اس کام پر داؤد کو لگا دو۔ تو ترگت کہتا ہے ٹھیک ہے بھائی، لیکن ہو سکتا ہے وہ ترستان کو دانے کے طور پر استعمال کرے اور ہمیں اپنے جال میں پھنسا لے۔ تو بامسی کہتے ہیں میرے ترگت بھائی کو تو دیکھو، سلامت رہو، بہت چلاکی کی بات کی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرے بھائی ماشاءاللہ۔ تو ارطغرل کہتے ہیں ترگت تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تو پھر اس لیے داؤد کو اپنی پہچان چھپا کر رکھنی ہوگی، اسے صرف معلومات اکٹھی کرنے کے لیے بھیجے، ہمیں ہر ایک پر نظر رکھنی ہوگی، تاجر ہر آنے جانے والے خریداروں پر، تمام لوگوں پر، وہ بھی ہمارا تعاقب کریں گے، دیکھتے ہیں ہمارا سامنا کہاں ہوتا ہے۔ اب اپنی قالینیں لاد کر روانہ ہونے کا وقت ہے۔ تو سب کے سب اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ تو عرب بھائی کہتے ہیں حضور حاجہ توریان کی بات سن لے، وہ کچھ کہنا چاہتا ہے۔ تو ارطغرل کہتے ہیں ٹھیک ہے بلائیں۔ جب حاجہ توریان آ جاتے ہیں اور سلام وغیرہ کر کے کہتے ہیں ارطغرل بھائی میں ایک ایسی جگہ جانتا ہوں جہاں پر سونا ہے، اس لیے اگر آپ مجھے ضروری اوزار مہیا کریں میں وہ سونا آپ کے لیے نکالوں گا۔ تو ارطغرل کافی خوش ہو جاتے ہیں اور کہتا ہے ٹھیک ہے پھر آج آپ کو جو بھی اوزار چاہیے بازار سے آپ لے سکتے ہیں۔ اور ادھر ہانلی بازار میں اورل اپنی قالینوں کے ساتھ پہنچ جاتا ہے اور سب سے پہلے سیمن کو ملنے جاتا ہے، بالکل بے مقصد اور بیہودہ باتیں کرتے ہیں جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ اور ادھر چودار قبیلے میں الیار صاحب پہنچ جاتے ہیں، یہ سردار جاندار کے بیٹے اور اسلحان اور اورل کے بھائی ہیں۔ سردار الیار سب سے پہلے آ کر سردار جاندار کو ملتے ہیں، یعنی اپنے بابا کو، اور کافی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ چولپان خاتون سمیت دونوں اس کو خوش آمدید کہتے ہیں اور کافی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ پھر جب سردار الیار توکتامش کی لاش کو دیکھتا ہے تو یار دنگ رہ جاتا ہے اور اپنے بابا سے پوچھتا ہے بابا کیا ہوا، انہیں کس نے مارا، کیا ہوا ان کے ساتھ؟ تو چولپان خاتون کہتی ہے اسے اس کی غداری کی سزا ملی ہے۔ تو سردار جاندار کہتے ہیں کل اس نے مجھے اور تمہارے بھائی کو مارنے کی کوشش کی ہے۔ تو الیار ان کی باتوں پر یقین نہیں کرتا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، یہ ایسا نہیں کر سکتے۔ تو سردار جاندار کہتے ہیں
بیٹا لگتا ہے بھائی کی غداری میری قسمت میں تھی اور چولپان کہتی ہے اور ال صاحب نے انہیں عبرت کے لیے یہاں چھوڑ دیا ہے. تو الیار کہتے ہیں بابا اگر آپ سزا دینا چاہتے ہیں تو روح کو دیں جسم کو نہیں. اگر آپ اجازت دیں تو انہیں غسل دے کر دفن کریں جو ہمیں زیب دیتا ہے. ہمیں اپنا انتقام بھی انصاف سے لینا چاہیے. تو سردار جاندار کہتے ہیں جی ٹھیک ہے بیٹا ان کی میت کو غسل دو لیکن نماز جنازے کے بغیر دفنا دینا. تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے. امید کرتے ہیں آپ دوستوں کو آج کے ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا. ایپیسوڈ کیسا لگا لائک یا پھر ڈس لائک کر کے بتائیں اور اپنے خیالات کے اظہار کرنے کے لیے کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں. ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا.